बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कोई शक नहीं जी, सियासी मंजरनामे में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब से मुलाकात हुई। अच्छा, ये मुलाकात हुई, कोई शक नहीं कि गैर मामूली है, लेकिन सर ये तो मुलाकात कम जंगल की आग की तरह फैली हुई है। और सबसे ज्यादा मैं कह रहा हूँ, मुझे अब पता चला सुहेल आफरीदी की इंपॉर्टेंस कितनी है यार, और नून लीग के हलकों में कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है। जो सोशल मीडिया, वेरीफाइड सोशल मीडिया, जिसको इनके बड़े बड़े लीडर्स, जिसको बाकायदा तौर पर उसको एज अ ट्रोलिंग टूल के तौर पर इस्तेमाल करते सर, वो तो सुहेल आफरीदी साहब को नून लीग का वज़ीर आला कहना शुरू हो गए। वो कहते हैं ओहो इमरान खान तो माइनस हो गया, और जो जो चीजें बगल जिस तरीके से बजाई जा रही हैं वो बड़ी मजेदार है। जैस के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कुछ कुछ सोशल मीडिया वाले वो कह रहे हैं कि ये मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी, ये तो फार्म 47 की हुकूमत के वजीर आजम को लेजिटिमेट कर दिया। सर प्लीज लेजिटिमेशन वाला ये सवाल नहीं डालें तो इस वक्त बेहतर है। पाकिस्तान में इस वक्त जो लेजिटिमेट है वो भी हमें बहुत अच्छे से पता है, जो नहीं है वो भी हमें बहुत अच्छे से पता है। तो कम से कम इस बहस से कि ये जो सब कुछ हो रहा है, ये लेजिटिमेसी, कानून, आइन, साथ साथ जो जो काम हो रहा है उसके साथ आइन और कानून की शिकल जरूर तब्दील होती जा रही है। तो प्लीज इतना सेंसिटिव और इतना सेंसिटिव होके स्टेटमेंट्स को नहीं दी जाए तो सबसे ज्यादा मुनासिब। लेकिन कुछ सीरियस हल्के हैं, वो उनके सवालात मैं आपके साथ जरूर शेयर करता हूँ। वो जरा है तो आके मुझे थोड़ा अंदाजा भी हो जाए कि कमेंट सेक्शन में कि आप इस सिलसिले में क्या सोच रहे हैं जी। वो कहते हैं 8 फरवरी के एहतजाज से पहले वजीर आजम पाकिस्तान की शहबाज शरीफ साहब की सुहेल आफरीदी साहब से मुलाकात होना, ये बजाते खुद बहुत मानी खेज है। अभी मेरी बात हुई थोड़ी देर पहले वफाकी वजीर ममलिकत हुज़ैफर रहमान साहब से, उन्होंने कंफर्म नहीं किया कि, कोई कहते हैं वो बस जराए ज़रूर के जरिए होता तो फिर ये मुलाकात होगी। मैंने बार बार कुरेदा कि भाई अगर सुहेल आफरीदी साहब ने इस सिलसिले के अंदर कोई दरख्वास्त दी है, जारी बात चीफ सेक्रेटरी की जरूरत होगी तो लिखा बुखा होगा। कहता नहीं नहीं, वो ग्रीन फोन पे होता है और ये सब चीजें, यानी उन्होंने किसी चीज को ना कंफर्म और ना डिनाई, उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। लेकिन बहरहाल इस मुलाकात को लेके सर कहा जा रहा है कि मानी खैज है, मेरी नज़र में भी बहुत मानी खैज। खबरें तो बहुत चल, मैं अब कह के एक नई सोच को डेवलप नहीं कर सकता। मेरे पास तो अजीबो गरीब किस्म की और बहुत ही जोर और शद्दोमत के साथ ये तमाम चीज़ें हैं। लेकिन फिर बोल रहा हूँ, अभी भी उस इस्तदलाल पे कायम हूँ कि 8 फरवरी से पहले पहले इमरान खान साहब की, उनके डॉक्टर्स, उनकी बहनों या किसी से मुलाकात होगी तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ, इन खबरों के अंदर जो चल रही हैं कहीं ना कहीं कोई बैकडोर, कोई ऐसी वाली चीज़ है। लेकिन बहरहाल अब बकायदा पार्लिमानी कमेटी के इजलास के अंदर भी बहुत से सवालों के जवाब दिए। लेकिन सवाल यह है कि सुहेल आफरीदी के बयानात से कई सवाल का है कि सुहेल आफरीदी जो हर हफ्ते अडयाला जेल के बाहर जाते हैं और अच्छा खासा पब्लिक गैदरिंग उधर होती है, आज वजीर आजम के सामने क्यों खामोश थे? जिनकी पहली वजीर आजम ने जब मुबारकबाद का फोन किया था, उस वक्त भी तो वजीर आजम और वो वजीर आला थे, तो उस वक्त उन्होंने कहा था इमरान खान साहब से मुलाकात करो, जिस पर वजीर आजम का मशहूर जुमला है कि मैं जरा पूछ के बताता हूँ। उन्होंने कहा जो शख्स, एक ये भी सवाल है, जो शख्स बानी, अभी जवाब है इसका, मैं पहले से सवाल बता दूं, जो है जो शख्स बानी पीटीआई को हर चीज से ज्यादा फोकियत, इश्क इमरान में मारे जाने की तमाम बातें, ये सब चीजें कर रहे थे, तो ये सवाल नून लीग के हल्के बहुत उठा रहे हैं कि उस वजीर आला ने वजीर आजम के सामने ये मामला क्यों नहीं उठाया, जो अपनी वजारत आला का 1 पॉइंट एजेंडा इमरान खान साहब को करार देते, तो उन्होंने क्यों कहा ऐसी बात है? तो इससे मेरी समझ से भी बालातर है कि इमरान खान साहब से मुतल्लिक कोई बात ना हुई हो। बहरहाल उन्होंने तो ये कहा कि कोई बात नहीं हुई, लेकिन मेरी समझ से बहरहाल बालातर है। तो देखा, पहला बराह रास्त रब्ता था तो इस पर उनसे बात करनी चाहिए थी। लेकिन शायद इस वजह से भी बात नहीं की गई कि अगर बात करते तो फिर वो 8 फरवरी को कहते कि इस कॉल को कॉल ऑफ करते। लेकिन बहरहाल ये तमाम चीज़ों के सवाल तो अपनी जगह पर है। अच्छा, इस सिलसिले में जिस तरह मैंने बताया कि जिस तरह सोशल मीडिया इसका प्रोपेगेंडा कर रहा था, वो तो अपनी जगह पे था, क्योंकि कहते हैं डी चौक से पहले वजीर आजम हाउस, ये मुलाकात गैर मामूली थी ना, और बहुत से जमा मानस करने वाले लोग भी इस सिलसिले में परेशान थे। तो बहरहाल इस वक्त मैं कह रहा हूं पीटीआई के हल्के में सुकून है, लेकिन नून लीग के हलकों के अंदर अच्छा खासा, जिसे कहते हैं ना, सुहेल आफरीदी की इतनी मददसराई हो रही है और कहा जा रहा है कि माइनस इमरान खान की सारी जो गुंजाइशें हैं वो निकल गई है। लेकिन बहरहाल ऐसा नहीं है। इधर जैसे सुहेल आफरीदी साहब उधर से फ्री हुए, वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात करके, तो वो सौरठ केपी के हाउस गए, वहाँ पार्लिमानी कमेटी का इजलास था जी, और उस इजलास में जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पार्लिमानी कमेटी के इस पूरे इजलास के अंदर 8 फरवरी शटन आउट पर काम तेज करने का फैसला हुआ जी। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने खसूसी तौर पर शिरकत की और इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी, सिक्योरिटी और सूबाई सूरत हाल गौर किया गया। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हालिया हमलों की शदीद अल्फाज में इधर भी मजम्मत की गई है, और इन हमलों के नतीजे में सिक्योरिटी फोर्सेज और मासूम शहरियों की शहादत पर गहरे रंज गम का इजहार किया है। अच्छा जी, इजलास में बानी पीटीआई तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिक खबरों पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया। इजलास का मौक़िफ़ था कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक इत्तलात ने पूरे मुल्क के अवाम में इज़्तिराब पैदा किया है। इजलास में मुतालबा किया कि इमरान खान को फौरी तौर पर उनके मुआलिज तक मुकम्मल रसाई दी जाए।
ان سے ملاقات کا سلسلہ بلا تاخیر بحال کیا جائے. اجلاس میں مطالبہ کہ ان کی رہائی فی الفور یقینی بنائی جائے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی وزیر اعلیٰ شہباز شریف سے صوبے کے درپیش مسائل کے حل کے لیے ہونے والی ملاقات کو خوش آئند قرار دیا گیا ہے. پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں اجلاس میں وفاق سے مطالبہ کیا گیا کہ خیبر پختونخوا کے بقایا جات بالخصوص NFC, NHP اور IP کی مد میں واجب الادا تمام رقوم فوری طور پر ادا کی جائیں. قبائلی ضلع کی جانب سے ملک کے لیے دی جانے والی بے مثال قربانی کو خراج تحسین پیش کیا گیا. موسمی حالات کے دوران وادی تیرے سے نقل مکانی کرنے والے متاثرہ خاندانوں کی فوری بحالی اور مکمل ازالے کا مطالبہ کیا گیا. تو یہ تمام چیزیں. اور اجلاس میں 8 فروری کو پرامن شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتال کو مؤثر بنانے کے لیے اسٹریٹ موومنٹ کو مزید تیز کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تو سارا فوکس 8 فروری ہے. یہ اپنی جگہ پر، وہ اپنی جگہ پر. جائز کہ میں نے پھر بتایا کہ 8 فروری سے پہلے کوئی اپڈیٹ ایسی آئے گی تو تب اس کے بعد ہی کچھ کہا جا سکے گا. بہرحال کل کی لسٹ جاری کر دی گئی. کوئی منگل ہے، کل عمران خان صاحب سے ملاقات ہونی ہے جی، اور اس ملاقات کے لیے جی بیرسٹر گوہر صاحب اس لسٹ کے اندر شامل ہیں جی، سلمان اکرم راجہ صاحب اس کے اندر شامل ہیں جی، علی زمان صاحب شامل ہیں، اور جن افراد کا نام شامل ہیں نعیم پنچوتا صاحب، چودھری اویس یونس اور مس شمسا کیانی، ان کے نام شامل کیے گئے ہیں. لیٹس سی، کہنے والے کہتے ہیں کہ آج کل کے روز عمران خان صاحب کی کچھ ملاقات ہو سکتی ہے. اچھا، ادھر پارلیمانی آج قومی اسمبلی کا اجلاس تھا. خواجہ آصف صاحب پاکستان کے وزیر دفاع ہیں، وہ خطاب کر رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ بلوچستان حکومت کو وہ ریپرزینٹ کر رہے تھے کہ بھئی اتنے اسکول تھے، اب اتنے ہو گئے، اتنی یونیورسٹی تھی، اتنی یونیورسٹی ہوگی. اس بار انہوں نے کہا کہ جی باہر سے آتے ہیں دہشت گرد. انہوں نے کسی قسم کا کوئی ایلیگیشن سرفراز بگٹی پہ نہیں لگایا کہ ان کی ایڈمنسٹریشن یا ان کے معاملات اس وجہ سے خراب ہے تو بلوچستان میں دہشت گردی ہوئی. چاہے اس کے سہیل آفریدی صاحب سے متعلق تو سیدھا سیدھا نیکسس ہی کہہ دیا، ڈرگ ڈیلر اور پتہ نہیں کیا کیا سب چیزیں کہہ دی. اسی ڈرگ ڈیلر کے ساتھ وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہوئے تھے. لیکن یہاں انہوں نے 2 چیزیں کی اور اس باقاعدہ میں نے کہا بیک فائر مارا انہوں نے، یعنی وہ اپنا ہی فوجی گرا دیا پکڑ کے. وہ کہتے ہیں پہلی بات تو یہ کہ میرے پاس اسلحے کا لائسنس بھی نہیں ہے. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں بلوچستان میں 177 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں، پاک فوج کے 17 جوان شہید ہوئے ہیں، گوادر میں 33 شہری شہید ہوئے ہیں. انہوں نے کہا بلوچستان میں جو سامان سمگل ہوتا ہے، اب ذرا غور سے سنیے گا، جو سامان سے مراد سر 42 لاکھ کا ایک دہشت گرد، اس کا صرف گنز، نائٹ ویژن گلاسز اور دیگر تمام چیزیں وہ ہے اس کے پاس. تو یہ سارا سمگل ہی ہو گیا آتا نا. انہوں نے کہا بلوچستان میں جو سامان سمگل ہو کے آتا ہے وہ ہمارا سیاسی قیادت اور بیوروکریسی کے بغیر ممکن نہیں ہے. انہوں نے ساری کی ساری سیاسی قیادت کو بلوچستان کے رگڑ دیا، تمام کے تمام سرداروں کو انہوں نے رگڑ دیا. مزید کیا کہا جی خواجہ آصف صاحب نے، ذرا سنیں. وہ کہتے ہیں قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا بھارت بلوچستان کو غیر مستحکم کرنے کی سازش کر رہا ہے. افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. بلوچستان کی آبادی کم اور رقبہ زیادہ ہونے کا دہشت گرد فائدہ اٹھاتے ہیں، اس لیے بلوچستان کے جغرافیے کی وجہ سے بڑے پیمانے پر فوجی اہلکاروں کی تعینات کی ضرورت ہے. خواجہ آصف نے کہا لاپتہ افراد کا بیانیہ جھوٹا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ نیشنل تحریکوں کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے. ان لوگوں کی سیاست نہ قوم پر شناخت ہے. خواجہ آصف نے کہا چمن میں ہونے والا احتجاج اسمگلنگ مافیا کو بچانے کے لیے، یہ لوگ یومیہ تیل کی اسمگلنگ سے 4 ارب روپے روز کما رہے ہیں. BLA کے نام پر جرائم پیشہ لوگ ان اسمگلرز کو تحفظ فراہم کرتے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ بلوچستان میں قبائلی عمائدین، اب یہ سارے بکٹی شکٹی بکسی سارے اورکزئی اچکزئی سارے آ گئے اس کے اندر. قبائلی عمائدین بیوروکریسی اور علیحدگی پسند تحریک چلانے والوں کو گٹھ جوڑ بن چکا ہے. تو اس سے بڑا کوئی الزام سرفراز بگٹی کے اوپر ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب آپ کی کابینہ ہو یا آپ کی اسمبلی ہو یا آپ کے وہ سردار ہوں، اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیرے. یہ ان کے بغیر بلوچستان کے اندر یہ علیہ حالات ممکن ہی نہیں ہیں. وہ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں. محمود اچکزئی جن کا تعلق ہے بلوچستان سے، وہ بھی آج پارلیمان کے اندر تھے. بار بار آواز بند، کبھی تصویر بند، یہ سارے کام ہو رہے تھے کیونکہ آج انہیں آڑے ہاتھوں لینا تھا. لیکن اس سے پہلے انہوں نے یہ ضرور کہا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے معاملے پر پارلیمنٹ میں بات کریں گے. پاکستان کے خفیہ ادارے اتنے نائل نہیں کہ اتنے بڑے حملے کا انہیں علم نہیں. اتنا بڑا واقعہ ہوا، کسی شخص نے استعفے کا اعلان نہیں کیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر کسی ایک شخص نے بھی استعفے کا اعلان نہیں کیا. 177 دہشت گرد آئے اور مارے گئے، یہ ان کے الفاظ تھے. انہوں نے کہا ہاں عمران خان کے ڈاکٹرز کو بھیج دیا جاتا تو سارے غبارے سے ہوا نکل جاتی، لیکن نہیں، یہ ایسا نہیں کر رہے. انہوں نے کہا KP ہاؤس اسلام آباد میں، انہوں نے کہا یہ تمام چیزوں کے حوالے سے ہم فیصلہ کریں گے. یہ ہے. اور سر ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے، ایک زمانے میں عمران خان صاحب وہ ہمیشہ کسی کے ساتھ ہوتے ہیں، اعجاز الحق صاحب، انہوں نے پارلیمنٹ میں مطالبہ کیا. انہوں نے کہا بلوچستان کے معاملے پر پہلے بریفنگ ہونی چاہیے تھی. وہاں کیا ہوا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وہاں کیا ہوا ہے. ادھر ادھر سے سوشل میڈیا سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں خوفناک واردات ہوئی ہے، کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، اس پر بریفنگ ہونی چاہیے. ہمیں پتہ تو ہو کہ اس پر کیا بول رہا ہے. یہ اعجاز الحق صاحب سوال ریز کر رہے ہیں.
تو بہرحال آج پارلیمنٹ کے اندر اس وقت گفتگو ہو رہی ہے، اور خواجہ آصف صاحب نے کیا کہنا تھا کسی سیاسی نمائندے نے، جو خواجہ آصف صاحب نے خود ہی سرفراز بگٹی صاحب کو کہہ دیا. اب وہ بار بار گئے فوج قربانی دے رہی ہے. او بھائی فوج قربانی دے رہی ہے تو ایک ایک شہید کا جواب کس نے دینا ہے؟ آپ بتا رہے ہیں بیوروکریٹ شامل ہیں، آپ کہہ رہے ہیں وہاں کے قبائلی ماہدین شامل ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں کی سیاسی قیادت شامل ہے. یار حد ہو گئی ہے. کیسے کیسے ہوگا یہ؟ کوئی نہ کسی نے تو جواب دینا ہے نا. یہ جواب چاہیے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.